صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہر بیماری، ہر مصیبت اور ہر پریشانی صرف 7 دنوں میں ختم ہو جائے۔ روحانی وظیفہ، وظیفہ اطاریہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی جانب سے عطا کردہ پاورفل اور مجرب روحانی وظائف کی برکات ہر اسلامی بھائی اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے۔ صرف 7 دنوں میں اگر آپ کسی مصیبت میں پھنسے ہیں یا کسی بیماری سے لاچار ہیں یا کسی بلا آفت کے اندر گرفتار ہیں تو 7 دن کا یہ عمل اطاریہ کیجئے کہ جس کے بارے میں امیر اہل سنت پیر طریقت مولانا الیاس اطار قادری دامت برکاتہم العالیہ کچھ یوں لکھتے ہیں بحوالہ مدنی 5 سورہ۔ 7 دنوں تک روزانہ 11,000 مرتبہ صرف اتنا پڑھے، ایاک نعبد و ایاک نستعین اول آخر 3-3 مرتبہ درود شریف پڑھے، بیماریوں اور بلاؤں کو دور کرنے کے لیے بہت ہی مجرب عمل ہے۔ یہ عمل خود بھی کیجئے، اپنے اسلامی بھائیوں کے ساتھ صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر بھی کیجئے گا۔ والسلام۔